ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے بتایا ہے کہ نواز شریف کا تفصیلی طبی معائنہ مکمل کر لیا گیا ہے۔ سٹیرائڈز کی ہائی ڈوز کے ساتھ دیگر ادویات بھی رد و بدل کے ساتھ استعمال کی جا رہی ہیں۔ نواز شریف کل شہباز شریف اور ڈاکٹر عدنان کے ہمراہ بیرون ملک روانہ ہوں گے۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے نواز شریف کی صحت سے متعلق اپنے بیان میں کہا ہے کہ ڈاکٹر نے نواز شریف کا تفصیلی طبی معائنہ مکمل کر لیا ہے۔ میاں صاحب کی پلیٹلیٹس محفوظ سطح پر رکھنے کو یقینی بنانے کے لیے اسٹیرائڈز کی ہائی ڈوز دی جا رہی ہیں تاکہ سفر کے دوران کوئی طبی مسئلہ پیدا نہ ہو۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ سابق وزیر اعظم قوم کی دعاؤں میں علاج کے لیے بیرون ملک روانہ ہوں گے۔ شہباز شریف اور ڈاکٹر عدنان نواز شریف کے ہمراہ جائیں گے۔ ایئر ایمبولینس کا انتظام بھی کر لیا گیا ہے۔ ترجمان مسلم لیگ نون نے بتایا کہ اسٹیرائڈز کی ہائی ڈوز کے ساتھ دیگر ادویات بھی رد و بدل کے ساتھ استعمال کی جا رہی ہیں۔ اس کے باعث ہونے والے سائیڈ افیکٹس کو کنٹرول میں لانے کی کوشش بھی جاری ہے۔ قوم اور کارکنوں سے اپیل ہے کہ نواز شریف کی صحت کے لیے خصوصی دعائیں کریں۔